حسین نماز کی نماز کی نماز کی نماز کی جس کے بھی دل میں آج ہے چاہت نماز کی لگتا ہے مرتے وقت بھی قوت نماز کی جس کے بھی دل میں آج ہے چاہت نماز کی لگتا ہے مرتے وقت بھی قوت نماز کی وہ لوگ روکتے ہیں اذان حسین کو وہ لوگ روکتے ہیں اذان حسین کو جن کو کبھی ملی نہیں دولت نماز کی جن کو کبھی ملی نہیں دولت نماز کی جس کے بھی دل میں آج ہے چاہت نماز کی لگتا ہے مرتے وقت بھی قوت نماز کی جس کے بھی دل میں آج ہے چاہت نماز کی لگتا ہے مرتے وقت بھی قوت نماز کی سجدے میں جب سے سر ہے کٹایا حسین نے سجدے میں جب سے سر ہے کٹایا حسین نے اشک عزائے شاہ ہے سنت نماز کی اشک عزائے شاہ ہے سنت نماز کی جس کے بھی دل میں آج ہے چاہت نماز کی لگتا ہے مرتے وقت بھی قوت نماز کی جس کے بھی دل میں آج ہے چاہت نماز کی لگتا ہے مرتے وقت بھی قوت نماز کی سینے میں داغ ماتم سرور کے ساتھ ساتھ سینے میں داغ ماتم سرور کے ساتھ ساتھ اہل عزا کے دل میں ہے الفت نماز کی اہل عزا کے دل میں ہے الفت نماز کی جس کے بھی دل میں آج ہے چاہت نماز کی لگتا ہے مرتے وقت بھی قوت نماز کی جس کے بھی دل میں آج ہے چاہت نماز کی لگتا ہے مرتے وقت بھی قوت نماز کی مسلم کے بیٹے ساحل دریا پہ پیش قد مسلم کے بیٹے ساحل دریا پہ پیش قد قاتل سے لے رہے ہیں اجازت نماز کی قاتل سے لے رہے ہیں اجازت نماز کی جس کے بھی دل میں آج ہے چاہت نماز کی لگتا ہے مرتے وقت بھی قوت نماز کی جس کے بھی دل میں آج ہے چاہت نماز کی لگتا ہے مرتے وقت بھی قوت نماز کی محراب کوفہ میں ہے علی زخمی سر کے ساتھ محراب کوفہ میں ہے علی زخمی سر کے ساتھ اور پھر بھی برقرار ہے حالت نماز کی اور پھر بھی برقرار ہے حالت نماز کی جس کے بھی دل میں آج ہے چاہت نماز کی لگتا ہے مرتے وقت بھی قوت نماز کی جس کے بھی دل میں آج ہے چاہت نماز کی لگتا ہے مرتے وقت بھی قوت نماز کی دل میں رضا میں سید سجاد کے طفیل دل میں رضا میں سید سجاد کے طفیل محسوس کر رہا ہوں حرارت نماز کی محسوس کر رہا ہوں حرارت نماز کی جس کے بھی دل میں آج ہے چاہت نماز کی لگتا ہے مرتے وقت بھی قوت نماز کی جس کے بھی دل میں آج ہے چاہت نماز کی لگتا ہے مرتے وقت بھی قوت نماز کی جس کے بھی دل میں آج ہے چاہت نماز کی لگتا ہے مرتے وقت بھی قوت نماز کی جس کے بھی دل میں